अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवाल के साथ मैं हूं मारिया मेमन। आज टॉप स्टोरीज है। मुल्की सियासत जमूद का शिकार है। तहरीक इंसाफ हुकूमत से बात करना नहीं चाहती। हुकूमत इस्टेब्लिशमेंट को ऑन बोर्ड लिए बगैर तहरीक इंसाफ से बात नहीं करना चाहती। इस दौरान जो डेडलाइन है सिविल नाफरमानी की वो सर पे आन खड़ी हुई है। प्रोग्राम के पहले से में इस पर बात करेंगे। उसके बाद मदारिस रजिस्ट्रेशन बिल का मसला क्या हल हो गया है। आज जो प्रेस कॉन्फ्रेंस सुनी है हमने मौलाना फजल रहमान साहब की, उसे तो लगता है कि हुकूमत इस हवाले से उनको कुछ अश्योरेंसेस दे चुकी है। इस पे बात करेंगे प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में। कामरान मुर्तज़ा साहब हमारे साथ होंगे। आखिर में इंसानी बहरान जो कुर्रम में 29 बच्चे जाँ बहक हुए हैं पाकिस्तान के अंदर 2024 में, ये अनथिंकेबल है कि दवाइयाँ ना पहुँचे बच्चों तक और उसकी वजह से उनकी जानें चली जाएं। 29 कोई छोटा नंबर नहीं है, बहुत बड़ा नंबर है। प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में इसका जायजा लेंगे। आगाज़ करते हैं सिविल नाफरमानी की तहरीक इंसाफ की जानिब से। इसकी पहले डेडलाइन दी गई 13 दिसंबर की, फिर इसको थोड़ा सा एक्सटेंड किया गया 15 दिसंबर तक। अब कहा गया है कि इस इतवार तक मुज़ाकराती कमेटी की तश्कील से इसको मशरूत किया जा रहा है और उसके बाद फिर सिविल नाफरमानी के हवाले से कोई फैसला लिया जाएगा। सो जो टाइम लाइन्स हैं तहरीक इंसाफ की सिविल नाफरमानी के हवाले से लगता है बहुत फ्लेक्सिबल हैं। अलीमा खान साहिबा ने बाहर आकर इस इतवार की डेडलाइन के बारे में क्या कहा सुनी। अब उन्होंने कहा है कि मैं ओवरसीज पाकिस्तानियों को इतवार से अगर ये 2 मुतालबात पूरे नहीं होते तो मैं उनको कॉल दे रहा हूँ कि अपनी रिमिटेंसेस पाकिस्तान भेजना बंद कर दें। लेकिन बात कौन किससे क्यों करेगा। हुकूमत ने आज मुज़ाकराती कमेटी का ऐलान जो था वज़ीर आज़म साहब के बाद आने के करना था वो अभी तक नहीं किया है और 2 दिन रह गए हैं। 48 घंटे मोर और लेस हुकूमत की तरफ से इस कमेटी का क़याम नहीं हुआ है। लेकिन बात कौन किससे करेगा। तहरीक इंसाफ थ्रू आउट कहती रही कि हम उसी से बात करेंगे जिसके पास ताकत है। अब हुकूमत भी कह रही है कि बात तभी होगी जब इस्टेब्लिशमेंट को ऑन बोर्ड लिया जाएगा, यानी कि जिनके पास ताकत है उनकी इजाज़त से ही बात होगी। ज़रा सुनिए दोनों तरफ का बयानिया। मज़ाकरात होने चाहिए। ये कमेटी हर एक से मज़ाकरात के लिए तैयार है। आए जी, आप हमारे भाई हैं। लोग जो भी मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं, वो इंसान हो या फरिश्ते हो या जो भी, हम लोग मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं इंशाल्लाह। हमने अपने तरफ से तो कमेटी खान साहब ने बनाई है और बातचीत होनी चाहिए। सियासी मसाइल का सियासी हल ढूंढना बड़ा लाजिम होता है। कमेटी जिन अफराद के ऊपर भी मुश्तमिल हो उनकी बात वो सब्जेक्ट टू दी अप्रूवल ऑफ मियां नवाज शरीफ होगी और गवर्नमेंट जो बात करेगी इस्टेब्लिशमेंट को ऑन बोर्ड रख के करेगी। मैं समझता हूँ कि अगर मुज़ाकरात का फैसला होता है तो डेफिनेटली जो है ये इस फैसले के पीछे जो है तमाम तर जो फरीक है वो जब तक नहीं खड़े होंगे तब तक डेफिनेटली कोई ऐसी मैनी खेस बात नहीं हो सकती। मैं आपके साथ बिल्कुल इत्तफाक करता हूँ। इंटरेस्टिंग स्विच ओवर है क्योंकि हमेशा तहरीक इंसाफ ये कहती रही कि हम तो सिर्फ मुक्तदरा से बात करेंगे। अब हुकूमत कहती है कि मुक्तदरा के बगैर तो बातचीत हो ही नहीं सकती। पहले वो कहते थे कि सियासतदानों से बात करें, लेकिन तहरीक इंसाफ खुद भी क्लियर नजर नहीं आती किससे बात करनी है। ऑपोजिशन से बात करनी है, हुकूमत से बात करनी है, सियासी क़ुव्वतों को इकट्ठे बिठाना है, यकसुई नहीं नजर आ रही उनके मौक़िफ़ में। सुनिए। इमरान खान साहब ने मुज़ाकराती कमेटी तश्कील दी, कहा कि या कोई मुज़ाकरात करना चाहते हैं तो ये लोग हैं, हुकूमत इस चीज़ में इंटरेस्टेड नहीं है। हम किसी के पास नहीं जा रहे हैं। किसी ने बात करनी है तो करें, नहीं करनी तो ना करें। कोई भी मुज़ाकरात तब तक कामयाब हो ही नहीं सकते हैं जब तक सियासी कुव्वतें एक टेबल पे बैठ के वो TORs डिस्कस ही न करें। क्या ये मुमकिन नहीं है कि हम इस ऐवान की कोई कमेटी बना दें। मुज़ाकरात के पहले दौर में हमें अपोजिशन के साथ मुज़ाकरात करने चाहिए, उनको एक प्लेटफॉर्म पे लाना चाहिए। हुकूमत के साथ फिर बाद में देखेंगे। प्रोग्राम के पहले से में रऊफ हसन साहब हमारे साथ मौजूद है, रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। बहुत शुक्रिया रऊफ साहब हमें ज्वाइन करने के लिए। मेरा ख्याल है उससे आगाज़ करते हैं जिसकी सबसे पहले इस पर हमने जिक्र किया और वो है हुकूमती कमेटी का ऐलान जो मुतवक्के था। कहा गया राना सनाउल्लाह साहब से कि वज़ीर आज़म साहब जब वापस आएंगे तो वो उसका ऐलान होगा। आज तो नहीं हुआ, लेकिन आपकी टाइमलाइन बहुत कम रह गई है, 48 घंटे रह गई है। आपको लगता है इस दौरान कमेटी का ऐलान होगा या हुकूमत और पुश करेगी कि जितना धकेल सके आगे आप लोगों को बैकफुट पे कर सके वो करने की कोशिश करेंगे। थैंक यू आर्या। हुकूमत के जो ऐवान है उनमें भी थोड़ी बहुत कन्फ्यूजन लग रही है, बल्कि खासी कन्फ्यूजन है, क्योंकि मेरी अपनी ज़ाती इन्फॉर्मेशन है कि अभी भी कुछ लोग हैं PMLN के अंदर जो कि मुज़ाकरात नहीं चाहते, बाकी कुछ लोग हैं जो कि चाहते हैं। सो इसलिए मेरा ख्याल है कि दैट कुड बी वन ऑफ द रीजंस कि क्यों मुज़ाकराती कमेटी का ऐलान अभी तक नहीं किया। हमारी जो इन्फॉर्मेशन थी उसके मुताबिक आज हो जाना चाहिए था, लेकिन नहीं हुआ। अब देखें कल हो जाए फिर भी ठीक है। कोई मुज़ाकरात चाहते हैं, कौन लोग जो मुज़ाकरात नहीं चाहते, नाम लेना मुनासिब नहीं होगा मेरा ख्याल है कि इस वक्त उन्होंने, लेकिन वही है जो एक फायर ब्रांड किस्म के लोग हैं जो उसमें आपको पता है। जबकि महमूद खान अचकज़ई साहब की कोशिशों से और राना सना साहब की इंटरवेंशन से नवाज शरीफ साहब के साथ भी रब्ता हुआ था, तो आपको पता है कि
اس کے فوراً بعد انہوں 2-3-4 لوگوں نے جو سٹیٹمنٹس دی تھیں، احسن اقبال صاحب تھے، اس میں خواجہ آصف صاحب تھے کہ نہیں بات ہونی چاہیے. تو یہ میں یہ نہیں کہتا کہ وہ اب بھی ہیں یا نہیں ہیں، اس وقت انہوں نے پبلکلی اسٹیٹمنٹ دی. لیکن نواز شریف صاحب کا کیمپ نہیں ہونے دینا چاہتا مذاکرات، شہباز شریف صاحب کا کیمپ نہیں ہونے دیا، آپ کی اسیسمنٹ کیا؟ میرا خیال ہے کہ اس میں پڑھوں گا نہیں، لیکن جو بات وہی ہے جو کہ ہم کرتے آئے ہیں فرینکلی، جو کہ آپ نے بھی اپنے ابتدائیہ میں اس کے بارے میں ریفرنس دیا ہے. ہم کہتے تھے کہ اس بات چیت اس سے ہوتی ہے جس کے پاس طاقت ہو، جس کے پاس کچھ دینے کو ہو، تاکہ فاصلے جو ہے نا وہ کیے جا سکیں. اب انہوں نے بھی وہی، رانا صاحب نے بڑا کلیئرلی بہت کلیئرٹی کے ساتھ انہوں نے کہا جی کہ نواز شریف صاحب کی اپروول ہوگی اور اسٹیبلشمنٹ کی اپروول ہوگی. نواز شریف صاحب کی کیا اپروول ہونی ہے؟ جن سے اپروول آنی مقتدرہ کی اپروول ہی آنی ہے نا، مطلب تو نواز شریف صاحب کو ویسے ذرا ڈگنیفائی کرنے کے لیے بیچ میں شامل کر لیتے ہیں. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. سو بیسیکلی اب ہم بھی بات اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہی کریں گے، اور وہ ایک پلیٹ فارم ہے جو کہ پرائم منسٹر صاحب کے آفس نے پرووائڈ کیا ہے، یا وہ اسپیکر کا آفس پرووائڈ کرتے، جو بھی ہے جیسے بھی فیصلہ کرتے ہیں. جو کہہ رہے ہیں کہ ہم آن بورڈ لے کر بات چیت کریں گے، تو حکومت سے اس آفر سے خوش ہیں آپ، اس بیانی سے خوش ہیں آپ؟ اس کے بغیر چارہ نہیں ہے، طاقت ان کے پاس ہے، یہ تو نام کے رولر ہے نا. باقی تو میں ہمیشہ یہی کہا ہے میں نے، مسئلہ حل کرنا ہے، جیسے بھی ہو جائے مسئلے کو حل کریں، بات کو آگے بڑھائیں. مسئلہ اتنا آسانی سے حل نہیں ہوگا نا سر، مسئلہ حل ہوگا تو ان کی گھمنڈ جائے گی. آپ کا مسئلہ تو حل ہو جائے گا، ان کے مسئلے کھڑے ہو جائیں گے نا. مجھے مسئلے کی ڈیفینیشن آپ کی اور ان کی ڈیفرنٹ نظر آتی ہے. ان کا مسئلہ ڈیفرنٹ ہے، ان کا مسئلہ ہے کہ فی الحال ہم نے اس نظام کو چلانا ہے. آپ کا مسئلہ ڈیفرنٹ ہے، آپ سمجھتے ہیں یہ نظام لیجیٹیمیٹ ہے. تو مسئلے سیم نہیں ہیں آپ کے نا. دیکھیے گیو اینڈ ٹیک تو کرنا پڑے گا نا جی، دونوں سائڈس کو گیو اینڈ ٹیک کرنا پڑے گا. اب اگر یہ فیل کرتے ہیں، وہ لوگ یہ فیل کرتے ہیں کہ 5 سال تک اس جعلی حکومت کو چلا سکتے ہیں، تو وہ پاسبل نہیں ہے. ہم لوگ بالکل نہیں فیل کرتے. ہم نے بھی اپنے جو مطالبات تھے اس میں کمی کی ہے. ہم نے صرف سیاسی قیدی جو ہیں ان کی رہائی کی بات کی ہے، اور 9 مئی اور 26 نومبر کے بارے میں جوڈیشل کمیشنز کی بات کی ہے. سو یہ پہلے جو 4-5 ہمارے پاس تھے، ہم نے ان میں سے کچھ چیزیں نکالی بھی ہیں. سو بیسیکلی یہ فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے ہے کہ جی بات چیت کا آغاز ہو جائے. جب بات چیت کا آغاز ہو جائے گا تو پھر بات آگے بڑھنا شروع ہو جائے گی. وہ دیکھتے ہیں ڈیفیکلٹ کیوں آپ سے بات کریں. اب آپ کے پاس کیا لیوریج بچا ہے؟ مطلب ٹھیک ہے نظام اور حکومت کے حوالے سے جو سیریس کنسرنس ہیں میں وہ آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں، لیکن پولیٹیکلی ہارڈ کور پالیٹکس پہ آ جائیں. آپ کی شرائط پہ وہ کیوں بات کریں؟ آپ کریں سول نافرمانی، دیکھتے ہیں کتنا سسٹین کر لیں گے. وہ تو یہ کہیں گے نا، کہیں گے چلیں لیٹس کال دیئر بلف. ان سے حکومت نہیں چل رہی، ملک آگے نہیں بڑھ رہا، ملک مسائل میں اور گھرتا جا رہا ہے. اکانومی آپ کی پلاؤنڈر کر رہی ہے، ٹوٹلی کریش کر رہی ہے. IMF کے ساتھ پرابلمز ہیں، ورلڈ بینک کے ساتھ پرابلمز ہیں. آپ کی جو اپنے اور جو ہمارے دوست اور برادر ممالک تھے جو کہ ہمیشہ سپورٹ میں پیسہ دیا کرتے تھے، وہ نہیں دے رہے. ہیومن رائٹس کے مسئلے کے اوپر آپ دیکھیے کہ ایک ساری دنیا میں ایک طوفان برپا ہوا ہے اس وقت. یہ پرابلمز ہیں، یہ برسٹیں ہیں. یہاں بات کریں نہ کریں، دنیا کو معلوم ہے، دنیا اتنی اندھی بہری لیجیٹیمیسی چاہیے نا ان کو. لیجیٹیمیسی پی ٹی آئی کے بغیر نہیں ہے. تو پھر آپ کو دینی پڑے گی نا لیجیٹیمیسی. مطلب ان کو لیجیٹیمیسی چاہیے، آپ کو خان صاحب اور قیدیوں کی رہائی چاہیے. کچھ لو کچھ دو ہونا ہے. بات شروع ہو نا، اس کے بعد دیکھتے ہیں کہ خان صاحب کی انسٹرکشنز کیا ہوں گی، اس کے مطابق آگے بڑھیں گے ہم لوگ. کیا کرنا ہے ابھی تو میں نے آپ سے عرض کیا نا کہ صرف یہ دو چیزوں کی بات کر رہے ہیں، سیاسی قیدیوں کی رہائی کی اور جوڈیشل کمیشن کی 9 مئی اور 26 نومبر کے بارے میں. اس کے علاوہ بھی ہماری ڈیمانڈز تو بہت ہے، لیکن ہم نے ان کو ٹیبل پہ ابھی نہیں رکھا، اس لیے تاکہ فیسیلیٹیٹ کر سکیں نیگوسیشنز کا آغاز. وہ ہو جاتا ہے تو پھر دیکھتے ہیں کہ کس طرح بات بڑھتی ہے. سو ابھی سول نافرمانی کا سٹیٹس کیا ہے؟ آپ لوگ سنڈے تک انتظار کریں گے؟ اگر حکومتی کمیٹی بن جاتی ہے تو آپ کال آف کر دیں. حکومتی کمیٹی کے قیام بھی جو ہے اس کے اوپر بھی اس کو آگے کیا جا سکتا ہے تاریخ کو. یہ فیئر اسسمنٹ بات چیت کا اندیا یا شروع ہو جائے بات چیت، یا ایک ڈیفینیٹو تاریخ جو ہے وہ طے کر لی جائے کہ جی منڈے سے ٹیوزڈے سے بات چیت شروع ہو جائے گی. ٹھیک ہے، اتنا بھی کافی ہے پھر کانفیڈنس بلڈنگ. اس لیے پھر وہ تاکہ اس کا سٹے جو ہے وہ رہے. پھر بات چیت کی پروگرس کے اوپر مبنی ہے کہ جی کس طریقے سے باتیں آگے چلتے ہیں ہم لوگ. ٹھیک ہے. سو اگر حکومت صرف ایک کمیٹی کا اعلان کر دیتی ہے، یا خالی وزیر اعظم صاحب یا کوئی اور سینئر وزیر کہتا ہے کہ بات چیت کا آغاز کرنے جا رہے ہیں، اس پہ بھی سول نافرمانی مطلب کرنے کے لیے تاریخ دینی چاہیے نا ان کو. کمیٹی بنائیں اپنی، جو کہ آج بننی تھی نہیں بنی ہے، اور کمیٹی چلیں کل بنا دیجئے، اس کے بعد تاریخ دے دیجئے، بیٹھ جائیں گے. اس کے بعد آگے کا معاملات ہیں وہ پھر کمیٹیز جو دونوں ہیں وہ ہینڈل کر لیں گے. سو اتنا وہ لوگ کہتے ہیں جی جتنی محنت آپ حکومت اور مقتدرہ سے بات کرنے کے لیے کریں اتنی آپ اپوزیشن سے بات کرنے میں لگا دیتے. ابھی تک ایک افیکٹو اپوزیشن اتحاد بنانے میں تحریک انصاف کامیاب نہیں ہوئی ہے. دیکھیے 3 جماعتیں حکومت کا حصہ ہیں، اس کے علاوہ 5 جماعتیں ہمارے ساتھ ہیں جو کہ
ہمارا جو وہ اتحاد ہے اس میں یہ کامیاب. JUI جو ہے ان کے ساتھ ہمارے تعلقات آپ کو پتہ ہی ہے. جماعت اسلامی کا اپنا ایک آپریشنل میکنزم ہے, ایک طریقے سے کام کرتے ہیں. باقی جو ہے سندھ کی 1-2 جماعتیں ان کے ساتھ ہمارا رابطہ ہے, ہوپ فلی ان ڈیو کورس آف ٹائم وہ شامل ہو جائیں گے. مولانا کو تو منا لیا آج گورنمنٹ نے. آپ تو جاتے جاتے کوئی 3 ہفتے میں آپ نے ان سے ملاقات ہی نہیں کی, کوئی 4 وفد حکومت کے چلے گئے. آج تو بڑے خوش نکلے وزیر اعظم سے بات کر کے. مولانا کہہ رہے ہیں کہ جی وزیر اعظم صاحب نے ان سے وعدہ کیا کہ جی ان کی جو پولیٹیکل انگیجمنٹ کیا I have my doubts. پولیٹیکل انگیجمنٹ کیا I have my doubts. آپ کی اپوزیشن اتحاد بنانے کے حوالے سے جو پولیٹیکل انگیجمنٹ ہے کا خیال ہے وہ خاطر خواہ ہے یا وہ آپ کا فوکس ہی نہیں ہے؟ مطلب ہمیں اپوزیشن سے کچھ لینا دینا نہیں ہے, ہم حکومت اور مقتدرہ سے ہی بات کریں گے. نہیں, ہمارا فوکس ہے اپوزیشن کا اتحاد بنانے کے اوپر, اور ہماری انگیجمنٹ بھی ان کے ساتھ بہت ہے. ہماری سندھ میں بھی ابھی ان دا لاسٹ 2-3 months وہ انگیجمنٹ ہوئی ہے, ان لوگوں کے ساتھ بھی بات ہوئی ہے, انہوں نے بڑی کھل کے باتیں کی ہیں, اور میرا خیال ہے کہ ہم ایک اتحاد کی طرف بڑھ رہے ہیں. لیکن مذاکرات کی امپورٹنس اپنی ہے, کیونکہ وہ حکومت ہے, حکومت کے ساتھ بھی تو بات چیت ہوگی, بیکاز طاقت تو کلیم کرتے ہیں کہ ان کے پاس ہے, ہم کہتے ہیں کہ جی ان کے پاس نہیں ہے. کلیئرٹی نظر نہیں آ رہی. ایک طرف اشرف ظہیر صاحب کی کمیٹی ہے جو اپوزیشن کے ساتھ گفتگو کرے گی, یہ صحیح اسیسمنٹ ہے, اس کی کیا اس وقت تک سٹیٹس ہے, اور ایک طرف آپ کی کمیٹی ہے جو حکومت سے بات چیت کرے گی. تو آپ کس طرف جھکاؤ ہے آپ کا؟ حکومت کی کو پریفر کریں گے کہ ان سے ہی ڈائریکٹ بات کر لی جائے؟ محمود خان نشکری صاحب کے پاس جو ان کو امپاور کیا گیا تھا, اس کا مقصد بھی اپوزیشن جماعتوں سے گورنمنٹ کی جماعتوں سے رابطہ ہی تھا, جو کہ انہوں نے کہا تھا. اس کے خان صاحب نے کہا تھا کہ جی ٹھیک ہے آپ بات چیت کر لیجئے. انہوں نے بات چیت کا آغاز نواز شریف صاحب کے ساتھ کیا تھا, تو اور لوگوں کے ساتھ بھی کرنا تھا, لیکن انفارچونیٹلی اتنا زیادہ اپروڈ ہوا تھا PMLN کے اندر سے کہ وہ بات چیت آگے نہیں بڑھ سکی ہے. ہماری وجہ سے نہیں, ان کی وجہ سے. وہ لوگ فورتھ کمنگ. اب یہ چونکہ بات چیت کا آغاز ہو رہا ہے تو اس کو بھی دیکھتے ہیں, اور ساتھ ساتھ جو اپوزیشن کا اتحاد بنانے کا جو آپ نے ذکر کیا ہے اس کے اوپر بھی کام جو ہے وہ جاری رہے گا. اس میں انگیجمنٹ ہے, بالکل انگیجمنٹ ہے, فریکوینٹ انگیجمنٹ ہے, پازیٹیو انگیجمنٹ ہے. اچھا, پازیٹیو انگیجمنٹ. ٹھیک ہے, تھوڑا سا آگے بڑھتے ہیں. سوشل میڈیا کا آپ لوگوں کا کیا پرابلم ہے؟ بیکاز جو بھی آپ کے جو پارٹی کے ممبران ہیں, فواد صاحب چلم کی پارٹی میں نہیں ہیں, انہوں نے بھی کہا, مروت صاحب نے بھی کہا کہ سوشل میڈیا کا جو خان صاحب کا ٹویٹر اکاؤنٹ ہے وہ پاکستان سے آپریٹ ہونا چاہیے. کیا آپ کو لگتا ہے کہ سوشل میڈیا ایک انٹرنل اسٹیبلشمنٹ بن گیا ہے تحریک انصاف کی, کہ بھائی وہ بیانیے کو جس طرح سے تگڑا لے کر آگے چلتے ہیں, پرابلمس کریٹ ہو جاتے ہیں آپ لوگوں کے لیے, یا وہ اوور پاور کر دیتے ہیں پولیٹیکل جو بھی وہاں پہ لوگ ہیں آپ کی جماعت میں؟ دیکھیے, پولیٹیکل فیصلے جو ہیں وہ یہی ہو رہے ہیں, وہ خان صاحب کر رہے ہیں, یا پولیٹیکل کمیٹی ہماری وہ کرتی ہے, خان صاحب کی اپروول اس کے بعد ملتی ہے اور وہ آگے چلتے ہیں. اس کے اوپر کسی کا اور کوئی عمل نہیں ہے. سوشل میڈیا جو اپنا ایک رول پلے کر رہا ہے, اسی طریقے سے ہمیشہ سے وہ اپنا کام کرتا رہا ہے. میرا نہیں خیال کہ کسی قسم کا کوئی کانفلکٹ زون ہے ہم اپنا کام کر رہے ہیں, وہ اپنا کام کر رہے ہیں. اب یہ ڈیزائربلٹی ہو سکتی ہے کہ کیا ہونا چاہیے کیا نہیں ہونا چاہیے, میں اس میں نہیں پڑھوں گا. فرق ہے نا, کیونکہ وہ جو زبان ہے سوشل میڈیا سے جو ٹویٹ ہوتی ہے, جو کہ مختلف سورسز سے ویٹ ہو کر وہاں پر جاتی ہے کہ خان صاحب نے بات کی بھی ہے نہیں, وہ بڑی اگریسو ہے, بہت اگریسو زبان ہے. جو باقی لیڈرشپ کے بیانات ہیں وہ ٹون ڈاؤن ہے, اور ٹھیک ہے اپنا ایچ ٹو دیئر اون. میں یہ نہیں کہہ رہی کہ کون ٹھیک ہے کون غلط ہے, لیکن ڈسکنیکٹ ہے, سیم نہیں ہے. دیکھیے آریہ, میں یہ پارٹی کا انٹرنل معاملہ ہے, اور میں چاہوں گا کہ اس کو انٹرنل فورم کے اوپر ہی ہم ڈسکس کریں. اس کو میں پبلک فورم کے اوپر, میں اس چیز کو اپوز کرتا ہوں, جو لوگ کرتے بھی ہیں میں ان کے ساتھ میری ڈس ایگریمنٹ ہے, نہیں کرنا چاہیے. باقی ہم آہنگی کے ساتھ آگے چلتے ہیں, جتنا ہمارا کنسلٹیٹو پروسیس ہو سکتا ہے وہ بالکل چل رہا ہے, لیکن بیسیکلی پولیٹیکل لیڈرشپ دیٹ از ان کنٹرول آف دی پولیٹیکل ڈیسیژنز ٹیکن, وہ ہم لیتے ہیں خان صاحب کی اپروول سے یا خان صاحب کی انسٹرکشنز کے مطابق وہ لیتے ہیں. اس میں اوپر کوئی اور فیکٹرز جو ہیں وہ اثر انداز نہیں ہوتے. ٹھیک ہے, تو جو ٹویٹر سے ٹویٹ ہو رہا ہے وہ ایگزیکٹلی وہی ہے جو خان صاحب کہتے ہیں, اور جیسا کہ وہ جو جیسے ان کی منشا ہے وہ زبان میچ کرتی ہے اس سے جو خان صاحب کے ڈائریکٹیوز ہیں اس سے. تو خان صاحب کے جو فیصلے, جو ان کے اسٹیٹمنٹس یہاں بھی آ جاتی ہیں, یہاں بھی چیزیں ہوتی ہیں, وہی چیز وہاں ریپروڈیوس ہو رہی ہے. ٹھیک ہے, اوکے. یہ جو ٹویٹس ہو رہی ہیں آپ دیکھ رہے ہیں, رچرڈ گرنل جو ہے وہ فری عمران خان کی بہت زیادہ ٹویٹس کر چکے ہیں. پھر اس کے علاوہ اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ پرومیننٹ لا میکرز ہیں, چاہے وہ انگلینڈ سے ہوں, امریکہ سے ہوں. اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ یعنی کہ آپ کو لگتا ہے کہ ڈز اٹ اکاؤنٹ فار سم تھنگ؟ یہ پی ٹی آئی کے اندر کیا سوچ ہے اس حوالے سے؟ دیکھیے,
बहुत दफ़ा डिस्कस भी हुआ है ये मामला, और भी लोगों और भी चैनल्स के ऊपर बैठ के डिस्कस हुआ है। इसकी इंपॉर्टेंस अपनी बिल्कुल है। एक तो ये सबसे पहले तो अवेयरनेस शो करती है कि इस वक्त पाकिस्तान में जो हो रहा है उसके बारे में दुनिया जानती है, और वो हमें भी पता था, और भी बहुत सारी इतनी पार्लियामेंट्स में रेजोल्यूशंस पास हुए हैं, और लोगों ने, हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स ने, हाउस ऑफ कॉमन्स ने, हाउस ऑफ लॉर्ड्स, सेनेट ऑफ द यूएस, उन्होंने, सब लोगों ने, EU पार्लियामेंट ने, ये मतलब हाँ ये बातें डिबेट हुई हैं, डिस्कस हुई हैं, और इस तरह से लोगों ने लिखा भी है। इस तरह से ह्यूमन राइट्स बॉडीज़ जो हैं दुनिया जहान में, यूनाइटेड नेशंस की जो ह्यूमन राइट्स बॉडी है, उसके बाद और EU की, कॉमनवेल्थ की, इन सब ने एक कंसर्न शो किया है। और अमेरिकन जो ये जो खसूसी एलची है, जो कि आई डोंट नो शायद पाकिस्तान भी उनकी उसमें हो, असाइनमेंट्स में, अभी तो फिलहाल वियतनाम और अगर पाकिस्तान के बारे में पाकिस्तान उनकी वो जैसे कि मैट्रिक्स में आता है तो लाजमी बात है फिर यही हैंडल करेंगे। तो एक कम से कम इस हद तक मैं कह सकता हूँ कि जी एक दर से क्यूट अवेयरनेस अबाउट दी सिचुएशन इन पाकिस्तान विच इज़ गुड, ताकि लोगों को असल हकीकत का पता तो चले, नंबर एक। नंबर दो, क्या वो इंटरफेयर करेंगे कि नहीं, इसके बारे में कोई स्पेकुलेशन नहीं हो सकती है, क्योंकि पाकिस्तान कहाँ फिगर करता है। पाकिस्तान इज़ वेरी स्मॉल स्पेक। अभी तो और क्राइसिस क्रिएट हुआ है वो जो मिसाइल्स के ऊपर हमारे सैंक्शंस लगी हैं, दैट्स अ मेजर इशू। तो ये देखना पड़ेगा कि जब ट्रंप साहब टेक होती है उनकी 20 जनवरी को, तो उसके बाद वो कहाँ सबसे पहले अटेंड करते हैं और पाकिस्तान कहाँ फिगर करता है, तो उसके बाद इंसान को अपनी एक एवेल्युएशन दे सकता है कि जी ये होगा, ऐसे होगा या ऐसे नहीं होगा। इस वक्त तक तो इट विल बी प्योर स्पेकुलेशन व्हिच आई डोंट वांट टू इंडल्ज इन, कि वो करेंगे या नहीं करेंगे। मौलाना फजल रहमान साहब से इमरान खान साहब ने मिलने की ख्वाहिश का इजहार किया? जी, उन्होंने ख्वाहिश का इजहार किया। और मैंने आपके प्रोग्राम में, मेरा ख्याल है लास्ट में मैंने कहा था, आपका प्रोग्राम था किसी नहीं, तो वो खान साहब, वो किसने कन्वे किया मौलाना साहब को, वो बता दिया फॉर्मली? क्योंकि मौलाना साहब का मैं बयान सुन रही थी 2 दिन पहले, उनका मुझे अभी तक किसी ने कन्वे नहीं किया। किसी ने कन्वे किया? अगर नहीं हुआ तो हो जाएगा जी, उन्होंने ख्वाहिश का इजहार किया। 2-3 दिन हो गए ना उस हवाले से, अभी हो जाएगा। तो किसकी ड्यूटी लगाई है कि ये कन्वे? मुझे नहीं पता कि किसकी ड्यूटी लगी, सब उन्हीं लोगों की लगी नहीं जो उनको मिलते हैं। हम तो मिलते ही नहीं, हमें तो मिलने ही नहीं दिया जा रहा ना जी। पॉलिटिकल लीडरशिप को तो 16-17 हफ्ते हो गए कि मिलने ही नहीं दिया जा रहा। एक वो गए थे, 4-5 लोग, उनको अरेस्ट कर लिया था उन्होंने, उमर अयूब वगैरह को। तो वो उसमें जो लीगल लोग हैं, मुझे नहीं पता कि खान साहब ने स्पेसिफिकली किसकी ड्यूटी लगाई है। तो वो जो ड्यूटी लगी है वो कन्वे या तो कन्वे हो चुका होगा या नहीं तो हो जाएगा। JY कहती है कि स्पेसिफिकली कामरान मुर्तज़ा साहब कहते हैं जी कि अगर मिलना भी चाहिए तो पहले दूसरी लोअर टियर की लीडरशिप को खान साहब से मिलना चाहिए, मौलाना साहब को नहीं जाना चाहिए। मेरा ख्याल है कि उन्होंने अपनी वो स्टेटमेंट जो है वो चेंज की है। ये मुझे बताया गया कि उन्होंने स्टेटमेंट चेंज किया है कि मुझे इससे किसी को कि एक कंसल्टेटिव प्रोसेस की वो प्लीड कर रहे हैं कि होना चाहिए, जो हमारा ऑलरेडी उनके साथ है। हमारी सब कमेटीज काम कर रही हैं नेशनल असेंबली में और सेनेट में, तो वो काम हमारा JUI के साथ एक लेवल के ऊपर हमारा उनके साथ एक कंसल्टेटिव प्रोसेस जो है वो ऑन गोइंग है, वो हम उनसे बातचीत करते रहते हैं। तो मेरा नहीं ख्याल कि वो एक मसला होगा। नहीं, अगर आप फ्लिप करें सिचुएशन, मौलाना साहब जेल के अंदर होते, वो इमरान खान साहब से मुलाकात करने की ख्वाहिश का इजहार करते, तो खान साहब मिलते हैं उनसे? मुझे यकीन है खान साहब चले जाते हैं। अच्छा। खान साहब इस लिहाज से बहुत कंसिडर, जानते हुए कि उनका इतना सख्त स्टांस रहा है JUIF के हवाले से। माजी में आप लोग तो नजरियाती हरीफ हैं, मतलब वो तो एक दूसरे के खिलाफ इलेक्शंस लड़ने, आपको ख्याल है खान साहब चले जाते? अब तो हमारे ताल्लुकात उनके साथ बहुत बेहतर हैं, हम उनके साथ बातचीत कर रहे हैं, हम उनके साथ एंगेज्ड हैं, हम उनके साथ महज एक प्लेटफॉर्म बनाने की भी कोशिश कर रहे हैं। सो मेरा ख्याल कि अब वो हालात नहीं है, आई होप कि हम वहाँ वापस नहीं जाते। लेकिन अपनी अपनी जगह देखें, पोलिटिकल उनकी अपना एक पोलिटिकल उनका पैराडाइम है, हमारा अपना पोलिटिकल पैराडाइम है। बिल्कुल आप सही कह रही हैं कि जी उसी KP के पोज पार्ट, मतलब आप लोग बिल्कुल, अगर आप वो ये न तो आप ये न, मतलब कि जो इतना फर्क है आप लोग का सियासी तौर। लेकिन सियासत यही है ना जी, सियासत यही है कि जी ठीक है आप इलेक्शन लड़ें और उसके बाद फिर आप लोगों ने जो मुल्क के मसाइल है उसके लिए तो मिलकर बैठ के काम करना है। तो वो एक अब हमारा उनके साथ ऐसा ताल्लुक कायम हो गया है, which is a positive। बहुत शुक्रिया। हमारे साथ रऊफ हसन साहब मौजूद थे प्रोग्राम के पहले से। वो कहते हैं मत अपनी सीरियस इंटेंट दिखाती है, कमेटी अनाउंस करती है और किसी तारीख का तयन भी कर देती है तो सिविल नाफरमानी की जो तहरीक है उसको डिले किया जा सकता है। सो इंटेंट दिखाना और सीरियस इंटेंट दिखाना ही इस वक्त मंशा है। ब्रेक पे जाएंगे, वापस आएंगे। कामरान मुर्तज़ा साहब हमारे साथ प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में होंगे। आज मौलाना फजल रहमान साहब जब बाहर निकले मुलाकात के बाद वज़ीर आज़म साहब के साथ, तो वो कदरे मुतमईन थे। क्या अश्योरेंसेज हैं, क्या इस मरतबा हुकूमत पे वो एतबार कर रहे हैं उनके कहे वर्ड पे, इस पे बात करेंगे ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। मदारिस बिल पर मौलाना फजल रहमान साहब और वज़ीर आज़म पाकिस्तान की आज एक अहम मुलाकात हुई। गुज़श्ता 2 हफ्तों से मौलाना साहब जो नाराज़ थे हुकूमत से, क्योंकि उन्होंने अपनी कमिटमेंट्स पूरी नहीं की। 26वीं तरमीम के नतीजे में मदारिस बिल के ऊपर हुकूमत ने सपोर्ट करना था, दोनों ऐवानों से वो पास हुआ। वजारत
صدارت نے جو ہے ان کو روک لیا جو ایوان صدر نے، اور آج جو ملاقات ہوئی ہے وزیر اعظم پاکستان سے، اس کے بعد مولانا صاحب قدرے مطمئن نظر آئے. ان کا کہنا تھا کہ یہ مسئلہ آئین اور قانون کی حدود میں ہوتے ہوئے یہ سالو ہو جائے گا. ذرا سنیں. اپنا موقف وہاں دہرایا. دونوں ایوانوں سے بل منظور ہو جانے کے بعد اب وہ ایکٹ بن چکا ہے. عملی اقدام ہمیں امید ہے کہ وہ ہمارے مطالبے کے مطابق آئے گی. ایک آدھ دن کے اندر ہم اس حوالے سے بھی خوشخبری سنیں گے. آئین و قانون کے عین مطابق ہمارا مطالبہ تھا اور اس کو تسلیم کیا جائے گا. پارلیمنٹ کے مشترکہ سیشن کی ضرورت نہیں پڑے گی ایز پر مولانا فضل الرحمان صاحب. تو اس کا کیا مطلب ہے؟ حکومت نے کیا ایشورنسز دی ہیں؟ جو دوسری طرف کے دوسرے مکتبہ فکر کے مولوی صاحبان ہیں وہ کہتے ہیں کہ وہ حکومت کے ساتھ کھڑے ہیں، جس میں مفتی محمد کریم ہو یا طاہر اشرفی صاحب. وہ کہتے ہیں کہ اگر بات سڑکوں پہ ہونی ہے تو بندے تو ہمارے پاس بھی ہیں. یعنی کہ یہ سٹانس ہے دوسری طرف کے مفتی صاحبان کا. ذرا یہ سنیے. 18,600 مدارس جو ہیں وہ وزارت تعلیم کے تحت رجسٹرڈ ہو چکے ہیں. ہم بالکل اس کے قائل ہیں اور پہلے بھی یہ تجویز دے رہے ہیں کہ اگر یہ اطاعت تنظیمات سوسائٹی ایکٹ کے تحت جانا چاہ رہے ہیں تو چلے جائیں، لیکن ہم جو وزارت تعلیم کے ساتھ چلے گئے ہیں یا مزید جانا چاہیں گے ہم تو ادھر ہی رہنا چاہتے ہیں. ٹوٹل 15 بورڈ ہیں مدارس کے. آپ 5 کو اعتماد میں لیں، 10 کو چھوڑ دیں، یہ کون سا طریقہ ہے؟ یہ بالکل غیر مناسب ہے. لیکن اگر آپ کہیں کہ آپ 10 بورڈ کو بالکل ختم کر دیں گے اور وہ دوبارہ، تو یہ نہیں ہوگا. اگر آپ ڈرتے ہیں احتجاج سے کہ مولانا صاحب لوگ لے آئیں گے، فلانا کوئی لوگ لے آئے، تو یار ذرا سوچے تو صحیح کہ 18,600 جو ہیں یہ اگر 10 لوگ لے آئے تو کتنے لوگ بنیں گے؟ تو ہم نہیں چاہتے ہیں یہ. کچھ ذمہ دار حلقے یہ بھی دعویٰ کرتے ہیں کہ مولانا صاحب پہ مزید کچھ اور تعاون کا بوجھ بھی ہے، مزید تعاون درکار ہے، جیسے انسدادی دہشت گردی بل. حالانکہ وہ سمپل میجورٹی سے حکومت پاس کر سکتی ہے، لیکن اس کے اوپر مولانا صاحب کی چھاپ کی بھی حکومت ایکسپیکٹیشن رکھ رہی ہے. ڈو مور کی بات کی تھی کامران مرتضیٰ صاحب نے ایک دفعہ میرے شو میں. انہوں نے کہا ان کا خیال ہے اور وہ امید کرتے ہیں کہ یہ غلط ہو. اس کے علاوہ منیف فاروق صاحب نے بھی کچھ ایسی ہی بات کا اندیا دیا ہے. ذرا سنیے. شاید اس لیے جو ہے نا اس کو روکا گیا کہ ڈو مور. میں اس کے اوپر جو ہے نا میں نہیں کہتا کہ میری بات درست ہوگی، مگر بظاہر جو ہے نا وہ مجھے ایسا لگتا ہے. کوئی اور شاید کوئی ایسی چیز جو ہے نا وہ لیجسلیشن میں جس میں مولانا صاحب کی حمایت درکار اور پھنسی ہوئی ہو، تو اس حوالے سے میں ڈو مور اس کو کہتا ہوں. یعنی ڈو مور کا تقاضا کیا جا رہا ہے مولانا صاحب سے، یہ درست ہوگا اگر ہم کہیں؟ دیکھیے ڈو مور ہے اور ایکسپیکٹ لیس. میرے خیال میں شاید یہ بہتر رہے گا. FI میں کمپلیٹ انسداد دہشت گردی کا قانون، اس کے اندر بڑی بہت میجر ڈیولپمنٹس کی گئی تھی، چینجز کی گئی تھی. دیٹ از اسٹل پینڈنگ. اس پہ ووٹنگ نہیں ہوئی. سینیٹر کامران مرتضیٰ صاحب جو آج اس ملاقات میں بھی تھے، مولانا صاحب کے ساتھ کھڑے بھی تھے اس گفتگو میں جو انہوں نے باہر نکل کر میڈیا سے کی، ہمارے ساتھ موجود ہیں ٹیلی فون لائن پر. بہت شکریہ سینیٹر صاحب. آج مولانا صاحب اور آپ لوگ مطمئن ہیں. جب اگر جوائنٹ سیشن بلانے کی ضرورت نہیں پیش ہوگی تو کیا یہ ازیوم کرنا سیف ہوگا کہ پھر صدر صاحب اس بل پہ سائن کر دیں گے؟ یہ ایکسپیکٹڈ ہے؟ دیکھیے ایکسپیکٹڈ یہ ہے کہ مثبت پیش رفت ہوگی اس میں. پرائم منسٹر بہت پازیٹیو تھے، ان کے ساتھی جو بھی موجود تھے اس وقت وہ بھی سارے پازیٹیو تھے، اور جب معاملات پازیٹیو ہو ہم نے اپنے معاملات کو سامنے رکھا، ان کو اپنے طور پہ بریف کرنے کے لیے جو ہمارا نقطہ نظر تھا ہم نے اس کے مطابق بریف کیا، اور انہوں نے ہدایت دی ہیں. آپ نے ان کا اعلامیہ تو آج جو جاری ہوا ہے طاہر صاحب نے جاری کیا ہے اس کو تو دیکھا ہوگا. تو میرا خیال ہے کہ یہ 1-2 دن میں آپ کوئی بہتر جو ہے نا مثبت خبر سنیں گے، اور اس میں شاید ون ون سچویشن ہوگی، کسی کو کوئی پرابلم انشاءاللہ تعالیٰ نہیں ہوگا. اچھا، جو ون ون آپ کی بات کی کہ ایوان صدر سے جو اعتراض ہے اس میں ایک بڑا اہم اعتراض تھا FATF کا. اب FATF میں تو اپنے گلوبل ایشورنسز دینی ہے، گلوبل گارنٹیز دینی ہے. تو یہ مسئلہ کیا آپ کو لگتا ہے کہ جینونلی اٹھایا گیا تھا یا پولیٹیکل لیوریج کے لیے اٹھایا گیا تھا؟ اب یہ کوئی پرابلم نہیں کریٹ کرے گا اس کو حل کرنے میں؟ ایسا ہے کہ جب مسائل حل ہو رہے ہوں تو پھر ان کو حل ہونے کی طرف جانا چاہیے، بجائے کہ ہم اس میں سے کوئی کیڑے نکالیں، میخ نکالیں. تو وہ جو
گزر گیا وہ گزر گیا، اور اگر کوئی چیزیں اچھے طور پہ اللہ کرے کہ حل ہو جائے تو اس کو اپریشیٹ کرنا چاہیے۔ امید ہم یہی رکھ رہے ہیں کہ 1-2 دن کے اندر جیسے ہی ورکنگ ڈے شروع ہوں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ کوئی بہتری کا سبب پیدا نہیں، میں صرف سمجھنا ہی چاہ رہی ہوں کیا وہ ٹیکنیکل اعتراض تھا یا سیاسی اعتراض تھا یہ جو FATF والا ہے؟ دیکھیے اب یہ سوال کا جواب تو وہ دے سکتے ہیں نا جنہوں نے اعتراض کیا تھا۔ آپ کی انڈرسٹینڈنگ کیا ایز اے لائر، کیونکہ آپ وکیل بھی ہیں اس لیے پوچھ رہی ہوں آپ سے۔ دیکھیے میں اپنی انڈرسٹینڈنگ اب اس وقت دوہرا کے جو ہے نا معاملات کو پھر جو ہے نا سیدھی راہ سے جو ہے نا موڑنا نہیں چاہتا ہوں، اس کو سیدھی راہ پہ چلنے دیں۔ اچھا، خیبر پختونخوا کی حکومت سے کوئی رابطہ بھی ہوا تھا کہ ان کیس وہاں سے کوئی قانون سازی کرنی پڑے اس بل کے حوالے سے؟ کیا یہ رابطہ اسٹیبلش ہوا تھا اور اس پہ کیا کوئی جواب آیا تھا تحریک انصاف کی جانب سے؟ نہیں، ایسا نہیں تھا۔ ایسا تھا کہ پچھلے جمعے پچھلے جمعے ہم نے نماز پڑھی تھی یہی پارلیمان کے اندر، جو وہاں پہ پارلیمان کی مسجد ہے، تو میں جانماز سے اتر گیا تھا اور اسد قیصر صاحب ابھی تک جانماز پہ ہی تھے، تو انہوں نے ویو کیا، تو جیسے ایک دوسرے کو دیکھ کے اسلام دعا کرتے ہیں، ہم نے اسلام دعا کیا، تو وہ ایسے چلتے چلتے سر راہ ایک بات ہو گئی کہ ہم آپ کی کیا ہیلپ کر سکتے ہیں۔ یہ کوئی ایسی کوئی سنجیدہ گفتگو نہیں تھی کہ تو میں نے ان کو کہا کہ آپ بالکل جو ہے نا وہ آپ ہماری مدد کر سکتے ہیں صوبہ خیبر پختونخوا میں، کہ کل شاید ہم کو آپ کی مدد کی ضرورت ہو، وہاں پہ بھی صوبوں میں بھی جو ہے نا وہ ہم کو کل یہ مدد چاہیے ہوگی۔ تو یہ ایک آپ اس کو چلتے چلتے بات سمجھ لیجیے۔ تو انہوں نے بھی جیسے کرٹی میں کہتے ہیں کہ حاضر جو ہے ہم ہر طرح سے تیار ہیں، تو وہ یہ کیسے گپ شپ والی بات تھی۔ اچھا، اور لیکن اب اس کی ضرورت نہیں پیش آئے گی ٹیکنیکلی؟ نہیں، اس کی ضرورت تو یقیناً پیش آئے گی۔ ایسا ہے کہ یہ جو سوسائٹی رجسٹریشن ایکٹ ہے یا جو اس میں امینڈمنٹ ہے، جو یہ جو بل ہے، یہ اگر نوٹیفائی ہوتا ہے تو اس کا جو دائرہ اطلاق ہوگا وہ اسلام آباد کیپٹل ٹیریٹری ہوگا، اور باقی صوبوں میں جو ہے پھر اس کو الگ سے جو ہے نا، کیونکہ یہ پروونشل سبجیکٹ ہے تو پروونشل سبجیکٹ میں ان کو الگ سے جو ہے نا لیجسلیشن کرنی پڑے گی۔ جب لیجسلیشن کرنی پڑے گی تو میں نے بھی اسی ذہن کو رکھ کے جو ہے اپنے دل میں میں نے ان سے جو ہے نا وہ بھلے ہم جانماز پہ کھڑے تھے یا جہاں پہ بھی تھے، تو میں نے دل میں جو کچھ میرے تھا وہ میں نے یہ تھا کہ کل آپ کی شاید اس حوالے سے مدد درکار ہو کہ آپ اس کو خیبر پختونخوا میں اس کو آپ وہاں پہ بھی کوئی پہلے آرڈیننس کر لیجیے، پھر اس کے بعد ایکٹ بنا لیجیے صوبے کا۔ اسی لائن پہ جس لائن پہ جو ہے نا وفاق نے کیا ہے، تو ہم اس حوالے سے میں نے ان سے یہ جو بات کی تھی۔ صحیح، اور پھر تو اس کا مجھے لگتا ہے کچھ صورت بن بھی رہی ہے۔ عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ وہ ملاقات کرنا چاہتے ہیں مولانا فضل الرحمان صاحب سے، کیا فارملی آپ کو کنوے کیا ہے کسی نے ان کی جماعت سے، یا آپ نے بھی میڈیا سے ہی سنا؟ ایسی بات کنوے نہیں ہوئی ہے۔ آج تو میں نے ان کا اپنا ان کے سیکرٹری اطلاعات کا جو ہے نا وہ ایک ٹویٹ بھی دیکھا ہے، اور تھوڑا سا وہ ہارش بھی تھا، شاید وہ کسی بات سے میری بات سے کسی سے افینڈ ہوئے تھے، تو کہ جی ہم نے کب کہا ہے کہ بالکل نہیں کہا۔ مجھ سے کسی نے پوچھا ہوگا، میں نے آگے سے کہہ دیا ہوگا۔ انہوں نے پوچھا اس طرح سے تھا کہ مولانا عمران خان کے بلانے پہ اڈیالہ جیل جائیں گے۔ اب کسی ورکر سے پوچھے مجھ سے کہ آپ کا لیڈر اڈیالہ جیل جائے گا، تو وہ آگے سے کیا کہے گا، وہ نہیں جائے گا۔ لیکن میں نے کہا نہیں جائیں گے، تو وہ زیادہ جو نا مائنڈ کیا ہوا ہے ایک دو دوستوں نے۔ اچھا، نہیں کیونکہ آپ نے کہا نا کہ آگے تعاون بھی درکار ہے، سب صوبوں سے بھی پیش ہونی ہے، تو میں نے کہا شاید درکار ہے، مگر ہم نے ان کے ساتھ 26 امینڈمنٹ پہ بڑا تعاون کیا ہے۔ آج گو کہ ان کے سیکرٹری اطلاعات نے جو نا اس میں بڑی جو نا وہ سخت قسم کی ٹویٹ کی ہوئی ہے، مگر شاید ان کو اپنے وہ دوست جو مولانا کے یہاں آیا کرتے تھے ان سے پوچھ ہی لیتے۔ ویسے تو میرے اپنے بھی دوست ہیں ان کے شیخ صاحب، تو مجھ سے پوچھ لیتے کہ ساری بات۔ نہیں، جذباتی ہوئے ہوئے شیخ صاحب آج کل ہم دیکھ رہے ہیں ان کے میرے خیال ہے وہ ذرا جذباتی ہیں کچھ معاملات کے اوپر۔ تو کیا آپ کو لگتا ہے یہ ممکنات میں ہے سینیٹر صاحب کہ کسی پوائنٹ پہ ایک گرینڈ اپوزیشن الائنس بن پائے اس پوری ایشو کے اوپر؟ اس میں ایسا ہے کہ اس میں ریزن ہے، پھر جب ہم کوئی اس طرح سے مانا کہ جو میں بات کرتا ہوں، میں کوئی پارٹی کے جنرل اسپوکس پرسن کے طور پہ بات نہیں کرتا، ذات کی حیثیت میں بات کرتا ہوں، تو اس کو پارٹی کا موقف نہ سمجھیں وہ دوسرے دوست بھی، مگر ایسا ہے کہ آج تک پارلیمان کے دونوں ایوانوں میں متحدہ اپوزیشن نہیں بن پائی۔
تو اس کی کوئی ریزن ہوگی نا. اس میں تو بڑی پارٹی نے ساتھ لے کے چلنا ہوتا ہے. تو جو بڑی پارٹی ہے جو اپوزیشن کی, حالانکہ ہم اپوزیشن کر رہے ہیں اور شاید ان سے اچھی اپوزیشن کر رہے ہیں, ٹھیک ہے, تو وہ کم از کم یہ تو ہوتا ہے نا کہ بڑی پارٹی یا اپوزیشن لیڈر جو ہے نا وہ مشاورت میں ساتھ رکھتا ہے. کوئی کمیٹیاں ہوتی ہیں اس میں طے کرتے ہیں کمیٹی آپ لے لیں گے, ہم لے لیں. تو وہ باقی چیزیں تو ان کی یہاں جو ہے نا وہ ٹھیک نہیں ہوتی, مگر وہ جو مال غنیمت ہوتا ہے وہ ٹھیک ہوتا ہے. تو پھر اس میں جو ہے نا پھر ظاہر انسان جو ہے دوسری طرف بھی جو ہے نا وہ دل میں یہ باتیں لے کے بیٹھ جاتا ہے کہ یار یہ تو کم از کم پوچھتے بھی نہیں ہیں ہم سے. کامران صاحب, حکومت نے جو آج آپ کو ایشورنسز دی ہیں, پہلے بھی وہ آپ کے پاس آئے تھے, 26ویں ترمیم پاس کروا لی, آپ کا بل پاس کروا لیا, لیکن وہ بل روک لیا. اس مرتبہ آپ کو لگتا ہے کہ وہ آپ کو وعدہ وفا کریں گے, وہ پہلے والی طریقہ کار نہیں اپنائیں گے کہ کہہ کر پھر کام نہ کیا؟ نہیں, ایسا ہے کہ 10 دن کے اندر جو ہے 2 دفعہ پرائم منسٹر نے مولانا کو کہا ہے. پہلے شاید کہیں اپنا کھانے کی دعوت دی تھی اور وہ درمیان میں کہیں رک گئی کیونکہ اس میں وفاق کی میٹنگ بھی تھی. مولانا بھی ڈی آئی خان میں تھے, بلکہ مجھے اسپیشلی اس دن ان کے پی ایس کی طرف سے کہا گیا تھا کہ اب میں کوئٹہ میں تھا, تو انہوں نے کہا کہ جی واپس آئیں. تو جانے کا ہمارا پہلے ایک ارادہ تھا مگر بعد میں معذرت کی. اب بھی جو ہے انہوں نے خود بلوایا تھا. لیکن کال اور فیل میں فرق ہے. مطلب فیل میں اگر ہم دیکھیں تو ہم نے دیکھا کہ دوسرے مکاتب کے جو مفتیان ہیں یا جو علماء کرام ہیں, ہم نے دیکھا کہ حکومت نے ان کو بھی ایک طریقے سے اس سیاسی معاملے کے اندر جسے کہتے ہیں کہ ان کی پشت پناہی کی, آپ سے بات بھی کر رہے ہیں. تو یہی میرا سوال ہے, آپ کو اس مرتبہ یقین ہے کہ آپ کا یہ مسئلہ سالو ہو جائے گا؟ وہ ان کی رجسٹریشن وہ جو ہے ریلیجس ایجوکیشن کے ڈائریکٹریٹ میں اس پروجیکٹ میں برقرار رکھنا چاہتے ہیں, تو ہم کو میرا خیال ہے اس بات پہ کوئی اعتراض نہیں ہوگا. ٹھیک ہے, اور میں اسی لیے کہہ رہا ہوں کہ ان کا مسئلہ بھی حل ہو جائے گا, ون ون سچویشن بن جائے گی. ہمارا تو بھی اللہ کرے کہ ہمارا بھی مسئلہ حل ہو جائے. ہم کو اعتراض نہیں ہے کہ وہ جہاں پہ رہنا چاہیں وہیں پہ رجسٹریشن ان کی ہو. ہم کمپیل نہیں کریں گے کہ ہماری مرضی کے مطابق ہمارے ذہن کے مطابق آئیں. ان کو بھی کمپیل نہیں کرنا چاہیے کہ ہم ان کی مرضی کے مطابق چلیں. اچھا, آپ کوئی ڈو مور وغیرہ بات تو ختم ہو گئی نا, جیسے کسی اور بل کے اوپر سپورٹ کر دیں اور جواب کے اندر پھر یہ بل پاس؟ آج تو ایسی کوئی بات نہیں ہوئی. وہ کوئی انسداد دہشت گردی کا بل ہے جس کے حوالے سے کہ شاید اس پہ تعاون چاہیے, یہ درست ہے؟ آج ایسی کوئی بات نہیں. لیکن اس سے پہلے یہ خواہش ظاہر کی گئی تھی؟ نہیں, میرے سامنے کی میری موجودگی میں میں نے اس وقت بھی کہا تھا کہ میرا اندازہ ہے, شاید میں نے اپنے طور پہ یہ نہیں کہا ہوگا, کنفرم بات نہیں کی ہوگی, یا میں کسی بات کا وٹنس نہیں ہوں اس بات کا جہاں پہ ڈو مور کی بات کی گئی ہو. میں نے ایک اپنا خیال شاید ظاہر کیا ہو, ٹھیک ہے, مگر جو نا آج کوئی ایسی بات نہیں ہوئی. آخری سوال, یہ 26ویں یعنی ترمیم کے اوپر جو ہم نے دیکھا ایک خط آیا ہے سپریم کورٹ بار کے 8 سابق صدور کا ایک خط ہے, کتنا وزن ہے اس خط میں, آپ کی نظر سے گزرا, اس پہ موقف اگر میں آپ کا جاننا چاہوں؟ میں خود بھی صدور میں سے ایک صدر ہوں, تو میں تو اس پورے معاملے میں انوالو رہا, اور اس پورے معاملے میں ہم نے 5 ہفتے تک اس معاملے کو کھینچا. جب پہلا جس دن اس نے منظور ہونا تھا تو اس دن بھی کھینچا, اور اس کے بعد مزید 5 ہفتے یہ معاملہ چلا, اور پھر 56 کلازز سے گورنمنٹ کے 22 کلازز رہ گئے. تو وہ میرا سوال تھوڑا اسپیسیفک ہے, یہ آپ کا ذاتی حیثیت میں آپ نے یہ جماعت آپ کی اس سے اگری کرتی ہے؟ اگر میں تھوڑا سوال کو مزید فائن ٹیون کر لوں. میں صرف یہ عرض کر رہا ہوں, میں جماعت ان صدور کا میں نے گو کے خط نہیں دیکھا, میں صرف جو عرض کرنا چاہ رہا تھا کہ ان 5 ہفتوں میں وہ 7-8 صدور جو ہے وہ تھوڑا سا پین لے لیتے, اگر آگے ہمارے ساتھ کھڑے ہو جاتے, کوئی ہمارے ساتھ جو ہے نا کوئی ہم بھی دیکھتے کہ کوئی جو ہے نا کوئی ہمارے ساتھ آگے کھڑا ہے, ہم کو پتا ہے کہ ہم نے کتنا پریشر اس میں سہا ہے, ہم کو سارے اس کی جو ایسی کہانی ہے جس کو بیان نہیں کر سکتے, وہ سارا کچھ جو ہے نا وہ ہمارے پہ گزری ہے. تو یہ اب یہ 7-8 صدر اللہ کرتا کہ یہ اس وقت بھی موجود ہوتے اور ہمارے ساتھ جو ہے اس ساری جدوجہد میں جو ہے نا ساتھ چلتے, اور آ کے ہمارے ساتھ پڑھتے, اور ہمارے ساتھ یہ تکلیفیں برداشت کرتے, اور یہ کہتے کہ اس کو جو ہے نا یہ اس کو دس اور بیت کو ادھر کر لیجیے اور فلان جگہ کر لیجیے, تو یقیناً ہمارے لیے فخر کی بات ہوگی. بہت شکریہ. ہمارے ساتھ کامران مرتضیٰ صاحب موجود تھے, وہ کہتے کہ ڈو مور والے سے جو پہلے ان کا خیال تھا, ان کے وہ شور نہیں تھے, لیکن آج کی ملاقات میں ان کو ڈو مور جیسی
कोई तकाजा समझ में नहीं आया कि हुकूमत की तरफ से किया जा रहा हो। ब्रेक पे जाएंगे, जब वापस आएंगे तो पारा चनार में 29 बच्चों की हलाकतें होती हैं। 2024 में पाकिस्तान का एक हिस्सा जहां पर दवाइयां ना पहुंचने से बच्चे मर जाएं, ये अनथिंकेबल है और ये क्रिमिनल है। और इस हवाले से हुकूमत क्या कर रही है, वहाँ पर ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस की सूरत हाल क्या है, इस पर बात करेंगे। फैसल ईदी साहब हमारे साथ होंगे। ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। ज़िला कुरम में 70 दिन से मामूलात ज़िंदगी दरहम बरहम है। आज हुकूमत की जानिब से हमने देखा कि एपिक्स कमेटी का इजलास हुआ, जिसमें सूबाई हुकूमत और वफाकी हुकूमत साथ बैठी और उसमें कुछ फैसले हुए। सलामी के मुताबिक वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर ने ज़ेर सदारत जो उनके एपिक्स कमेटी का इजलास हुआ था, उसमें वफाकी वज़ीर दाखिला थे, कोर कमांडर पेशावर थे, चीफ सेक्रेटरी खैबर पख्तूनख्वा थे, IG खैबर पख्तूनख्वा थे। इसके अलावा आला सिविल अस्करी हुकाम ने शिरकत की। एपिक्स कमेटी के खुसूसी इजलास में ज़िला कुरम के दोनों फरीकैन जो हैं उनसे 1 फरवरी तक असलहा जमा करने और तमाम बंकर्स के खात्मे और ज़िले को असलहे से पाक करने का फैसला किया गया। फरीकैन रास्ते को हमावक्त खुला रखने के लिए किसी भी पुरतशद्दुद कार्रवाई से इज्तनाब करेंगे। पुरतशद्दुद कार्रवाई की सूरत में इंतजामिया रास्ते को दोबारा बंद करने पर मजबूर होगी। एलामिया में कहा गया कि फिरका वाराना मुनाफरत फैलाने वाले तमाम सोशल मीडिया अकाउंट्स को बंद किया जाएगा। एलामिया के मुताबिक कुर्रम का मसला सिर्फ इलाकाई नहीं बल्कि कौमी और संजीदा मसला है। इस मसले पर किसी को अपनी सियासत चमकाने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। और ये भी कहा गया इस एलामिया में कि कुर्रम में बच्चों की अमवात को गलत रंग दिया जा रहा है, इसका हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं है। वो गलत रंग क्या दिया जा रहा है? कुर्रम में जो 29 बच्चे जान की बाजी से हारे हैं, इसमें अमन अमान की सूरत हाल के बाइस जो मरकजी शाहराह है उनका राब्ता ख़त्म हुआ। 2 माह तक ये शाहराएँ बंद रहीं, जिसके बाइस मामूलात ज़िंदगी बुरी तरह मुतासर हुए। डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर इस्लामाबाद के मेडिकल सुपरिटेंडेंट के मुताबिक 12 अक्टूबर से अब तक मुनासिब इलाज न मिलने और अद्वियात की अदम फरहमी के बाइस 29 बच्चे जान की बाजी हार गए हैं। डिस्ट्रिक्ट अस्पताल के मुताबिक सूबाई हुकूमत की जानिब से दी जाने वाली अद्वियात भी नाकाफ़ी हैं। अस्पतालों में मरीजों और जख्मियों को अद्वियात की अदम दस्तयाबी के बाइस मेयारी इलाज नहीं मिल रहा। और वॉइस ऑफ अमेरिका की स्टोरी है, वो कहते हैं जी कि मुकामी कबायली रहनुमा और समाजी कारकुन खबरदार कर रहे हैं कि अगर रास्ते जल्द ना खोले तो जिला कुर्रम एक मुकम्मल इंसानी अलमिये की तरफ बढ़ सकता है। जैसा कि इस एलामिये में कहा गया कि ये जो बातें हैं ये फैक्चुअली करेक्ट नहीं है। 29 बच्चों की अमवात को गलत रंग दिया गया। यही बात तर्जुमान KP हुकूमत बैरिस्टर सैफ ने भी कही, सुनिए। बच्चे यकीनन जांबाग हुए हैं, लेकिन मीडिया में जो 29 का फिगर आ रहा है कि वो दवाई अद्वियात की कमी की वजह से, तो वो फिगर गलत है। ऐसी बात नहीं है। कुछ जनरल बीमारियों, कुछ नमूनिया की वजह से पाड़ा चिनार अस्पताल में इस वक्त अद्वियात का कोई ऐसा इशू नहीं है। इमरजेंसी अद्वियात सारी वाफिर मिकदार में वहाँ मौजूद है। अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब जो हुकूमत के खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत के इस वक्त इत्तेहादी हैं, इन अ वे कि इमरान खान साहब की पार्टी के साथ वो अलाइन है। सेनेट में खिताब करते हुए उन्होंने बैरिस्टर साहब के इस दावे को गलत साबित किया। उन्होंने कहा कि कुछ नहीं पता स्पोक्स पर्सन को। राजा अल्लामा नासिर अब्बास साहब का इन बच्चों की हलाकतों के बारे में क्या कहना है, जरा सुनिए। तकरीबन 2 माह से ज्यादा अरसा हो चुका है, रास्ते बंद हैं, दवाइयां नहीं है, बच्चे मर रहे हैं, अस्पतालों में दवाइयां नहीं है। कहा जाता है एक नालायक किस्म का स्पोक्समैन सूबाई हुकूमत का, जिसको पता ही नहीं है लोगों के जख्मों पर मरहम रखना चाहिए, उनके ऊपर नमक छिड़कते हो। ना वहां में सूबाई हुकूमत नजर आती है, ना वफाकी हुकूमत नजर आती है। हुकूमतों का एक ही तरीकेकार होता है, कोई भी क्राइसिस उसको डाउन प्ले करना होता है, उसको गैस लाइट करना होता है। कुर्रम के अंदर 2 माह से जब लोगों का ज़मीनी ताल्लुक नहीं होगा तो वहाँ पे जो ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस जिस तरह से बढ़ रहा है उसके नतीजे में बच्चों की जानें जाएंगी। नमूनिया से हर साल कितने बच्चे फौत होते हैं, जो इस साल ये नंबर स्टैगरिंगली हाई हैं। प्रोग्राम के हिस्से में फैसल ईदी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, चूँकि ह्यूमैनिटेरियन जितनी भी रिलीफ एफर्ट्स होते हैं उनको वो खुद लीड भी करते हैं। हम उनसे बात करेंगे। बहुत शुक्रिया ईदी साहब हमें ज्वाइन करने के लिए। सर, कुर्रम और पारा चनार में जो इस वक्त हम देख रहे हैं कि राब्ता मुनक़ता है, वहाँ पे हकीकी सूरत हाल क्या है? क्या वाकई अस्पतालों के अंदर इस वक्त हुकूमतें अपने तय, पंजाब से मैंने देखा कि थोड़ा सा मदद गई है, KP गवर्नमेंट के भी जा रहे हैं हेलीकॉप्टर्स, लेकिन इज इट इनफ जो वहाँ पर इस वक्त ज़रूरत है उसके मुताबिक? बिल्कुल, अब मदद आना शुरू हो गई है, लेकिन ये इनफ नहीं है। हेलीकॉप्टर में लिमिटेड जो है वो दवाइयाँ दी जा सकती हैं। हमारा जहाज़ भी बहुत छोटा है, उसमें तो बहुत कम आती हैं, और 4 लाख की आबादी है और आबादी फैली भी है।
आबादी फैली भी है, जिसकी वजह से जो है वो हर फिक्के का आदमी एक हॉस्पिटल में नहीं आता, हर फिक्के के हॉस्पिटल अलग अलग हैं। तो ये तो आप जो 29 बच्चों की फिगर दे रहे हैं, ये तो सिर्फ पाराचनार हॉस्पिटल की है, बाकी आप वहाँ पे प्राइवेट हॉस्पिटल में हम गए, उनकी फिगर्स अलग हैं। अच्छा, उनको अगर हम कंपाइल करेंगे तो ये उससे ज्यादा फिगर। कितनी फिगर्स हैं ईदी साहब? मैं थोड़ा सा रफ एस्टिमेट जानना चाहती हूँ, बिकॉज जो हमें कहा जा रहा है कि बच्चे मर ही नहीं रहे हैं, खुदा का खौफ ही नहीं इन लोगों को। रफ एस्टिमेट क्या है सर? ये तो आप कह रहे हैं खाली एक अस्पताल में 29 बच्चे फौत हुए हैं। ये सिर्फ डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर हॉस्पिटल में 2 महीने में 29 बच्चे हैं, और जो है वो बाकी जो प्राइवेट हॉस्पिटल्स हैं उनके फिगर्स अलग हैं। अब तो प्राइवेट हॉस्पिटल ने बच्चों के वार्ड भी बंद कर दिए हैं। उसकी वजह ये है कि वहाँ पे ना ऑक्सीजन मिल रही है, ना वहाँ पे इलेक्ट्रिक का कोई बंदोबस्त प्रॉपर तरीके से है, ना जो है वो इसकी वजह से वो गर्म रख पा रहे हैं। मतलब वो जो इंक्यूबेटर्स होते हैं ना, उनको मुस्तकिल इलेक्ट्रिक सप्लाईज चाहिए होती हैं, ऑक्सीजन की सप्लाईज चाहिए होती हैं। तो ये ना होने की वजह से, ये मैं बात कर रहा हूँ प्राइवेट हॉस्पिटल्स की, गवर्नमेंट हॉस्पिटल में तो बंद पड़ा हुआ है, और प्राइवेट हॉस्पिटल्स की भी यही पोजीशन है। और फिर आप सुन्नी इलाकों में जाएंगे तो सुन्नी इलाकों की भी यही सूरत हाल है, और जो है वो उनके भी जो है वो बहुत ज्यादा हलाकतें हैं, जो कि फिगर्स में है ही नहीं। आप इसको डबल कर लें, आप इसको अंदाजा करना है ना आपने, तो इसको डबल समझ लें। सही। अच्छा, तकरीबन 50 के करीब आप कह रहे हैं, इससे ज्यादा कह रहे हैं, 50 के 58 के करीब कह रहे हैं आप। ये तो बड़ा, 50 से भी ज्यादा, ये तो 50 से भी ज्यादा सर, ये तो बड़ा तशवीशनाक नंबर है। इस पे तो लोगों के लरज जाते हैं कलेजे सुन के, कितने बच्चे बीमार हैं। आपको लग सेंस ऑफ अर्जेंसी नजर आ रही है सर वहां पे? नहीं, देखें, एक तो आबादी 4 लाख की है, तो 4 लाख की आबादी में पाकिस्तान में एक तो बच्चे ज्यादा पैदा होते हैं, तो ये फिगर है तो ज्यादा, लेकिन जो है वो पाकिस्तान देखें एक बहुत ज्यादा बच्चे पैदा करने वाला मुल्क है। और फिर वहां पे वो इलाका है क्राइसिस में, वहां पे रोजाना एक बच्चा आप समझ लें। और अब सर्दियां आ गई हैं, और सर्दियों में गर्मी होने, मतलब लकड़ी नहीं मिलने की वजह से, ईंधन ना मिलने की वजह से बहुत सारे और ह्यूमन क्राइसिस पैदा होंगे, और इसमें अब ज़्यादा तादाद जो है वो वनरेबल होगी। जो कमज़ोर बच्चे हैं, जो बीमार बच्चे हैं, ये तो बच्चों की बात कर रहे हैं, आपको वहाँ इंसुलिन नहीं मिल रही है जी, ब्लड प्रेशर की कोई दवाइयाँ नहीं मिल रही हैं। मैंने अपनी दवाइयाँ में जो अपने लिए जो है वो एंटी एलर्जी और पैनाडोल लेके गया था, मैंने वो किसी को दी तो वहाँ पे आपस में लड़ने लगे कि ये मुझे दो। सही। जब मैं वापस आ रहा था तो मैंने अपनी दवाइयाँ किसी को दी जो मेरे साथ था, तो आपस में वहाँ पे जो दूसरे लड़के थे वो लड़ने लगे कि हमें भी 2 दवाइयाँ, तो उन्होंने आपस में तकसीम की। इस तरह की सूरत हाल है। बहुत शुक्रिया फैसल ईदी साहब। आप कुछ और बात बता रहे हैं, हुकूमत और बात बता रही है। वो कहते हैं जी बच्चों की तादाद इतनी ज्यादा है ही नहीं, जबकि फैसल ईदी साहब कह रहे हैं कि जो 29 का फिगर है इसका डबल है, तकरीबन 58 के करीब वहां पर अमवात हैं। हुकूमत का डिस्कनेक्ट, उनका जो इस हवाले पे गलत बयानी है वो वहां पे मौजूद